تیرے صبح ہوتے ہی ہو معلوم نہیں کس طرح جاؤں گا پنجارا ہم تیرے شہر میں آئے ہیں مسافر ہم تیرے شہر میں آئے نٹل کا تار بدل گیا کوئیاں کے ٹھنڈا پانی پیپل کی چھاؤں رے کوئیاں کے ٹھنڈا پانی پیپل کی چھاؤں رے آئی ہو پار کی سیا سبیر بہر آنے کوئیاں کے ٹھنڈا پانی شام کا برتن رکھا ہوا ہوتا ہے بیٹری گھستے ہو بناؤ گے تو روٹی دال یا دال چاول یا سبزی روٹی دے گی اگر سونی جیسے امیر لوگ نماز دیں گے اگر سونی جیسے لوگ کہیں کہہ دے کہ بھائی ہمارے گھر میں بھنڈارا آ جاؤ تو پوری سبزی دال چاول پردیش میں کیا ملتا ہے لوگ پردیشیوں کو دیکھ کے ویسے بھی ریسرچ کرتے ہیں کسی بھی ایک لائن ہو رہا تھا Thank you. Yeah.